अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 3 जनवरी 2020 मुताबिक 18 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामा के सफ़े अव्वल पर सैयद वक़ार रिज़वी अपनी तहरीर जो लखनऊ की नमाज जुमा की जमात और कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ है बउनवान लिल्लाह कितना शर्मिंदा कराएंगे पूरी शिया कौम को में रकम तराज है। कोरोना ने सबसे पहले शराबियों को खुदा हाफिज कहा, फिर बाजारों से रुखसत हुआ, फिर शादी घरों से, फिर रेस्टोरेंट से, फिर सैर सपाटा करने की उन सभी जगहों से जहां हुकूमत को रेवेन्यू आता है, और फिर मंदिरों से, मस्जिदों से, यहाँ तक अहले सुन्नत के उन सभी जुमे की जमातों से भी जहाँ सैकड़ों की तादाद में नमाजी जमात से नमाज अदा कर रहे हैं, यानी तकरीबन सब जगहों से सिवाय शिया जुमा मस्जिदों के। लगता है पूरे शहर का कोरोना छिपकर शियों की उन 4 मस्जिदों में बैठ गया है जहाँ जुमे की नमाज होती है। कमाल तो ये है कि HAL की मस्जिद में शिया और सुन्नी दोनों की नमाज जुमा एक के बाद एक होती है, लेकिन उस मस्जिद में सुन्नी तो महीनों से जुमे की नमाज अपनी पूरी तादाद के साथ बजमात अदा कर रहे हैं, लेकिन शिया कोरोना के खौफ से जुमे के दिन मस्जिद के करीब भी नहीं जा रहे हैं। जब इन चारों जुमे की नमाज के जिम्मेदारों से पूछा गया कि आखिर पूरे हिंदुस्तान की शिया मस्जिदों में जुमा हो रहा है और लखनऊ की भी सभी अहले सुन्नत की मस्जिद में जुमा हो रहा है और आपकी भी मस्जिद में अहले सुन्नत जुमे की नमाज अदा कर रहे हैं, फिर आप क्यों नहीं? तो सबका एक जवाब था कि जब तक आसफी मस्जिद में जुमा नहीं शुरू होता हम कैसे अपने यहाँ जुमा शुरू कर सकते हैं। जबकि वाहिद बख्शी तालाब लखनऊ में हो रही शिया नमाज जुमा के जिम्मेदारों से जब पूछा गया तो उन्होंने दो टोक कहा कि हम सिस्तानी साहब के तकलीद में है, ना कि आसफी मस्जिद की। आज बरसों बाद मौलाना शाकिर साहब मरहूम की तहरीर का वो फिक्रा समझ में आया जो उन्होंने बरसों पहले लिखा था। मस्जिद नूर महल में जब जुमा शुरू होना था तो हम लोग जुमा शुरू करने के शराइत के सिलसिले में अल्लामा शाकिर साहब मरहूम के हुजूर में हाजिर हुए और उनसे जुमा शुरू करने की शरई इजाज़त चाही, तो उन्होंने जो लिख कर दिया उसके जुमले कुछ इस तरह से थे कि नरही मस्जिद नूर महल में जुमे के सभी शराइत पूरे होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ जुमा शरई तौर पर शुरू किया जा सकता है, लेकिन अच्छा है कि शाही इमाम से भी इसकी इजाज़त ले ली जाए। ये जुमला उस वक्त समझ में नहीं आया, लेकिन जब आज इन 4 मस्जिदों के जिम्मेदारों ने बेबसी से कहा कि जब तक आसफी मस्जिद में जुमा ना शुरू हो हम कैसे अपने यहाँ जुमा शुरू कर सकते हैं, इसमें से किसी नामालूम शख्स ने तो यहाँ तक कहा कि हम पुलिस इंतजामिया को तो समझा सकते हैं, लेकिन जब अपने कौम के लोग मुखालिफत और दलाली करने लगे तो हम उनसे कैसे लड़ेंगे। इसलिए या तो आसफी मस्जिद, नरही की नूर महल मस्जिद, अलीगंज और इंदिरा नगर की HAL के मस्जिद में सिर्फ शियों के लिए कोरोना वायरस कस्द करके बैठा है कि ये जुमे की नमाज अदा करने आए और हम उन्हें डसें, या इन मस्जिदों के मुंतजिमीन की नज़र में जुमे की कोई अहमियत नहीं, या ये जिनकी तकलीद में है उनकी मौजूदा सूरत हाल में जुमे की नमाज अदा करने की अभी इजाज़त नहीं। लिल्लाह कितना शर्मिंदा कराएंगे पूरी शिया कौम को। ऐसे ही बोहतान है कि शिया नमाज नहीं पढ़ते, अब अपनी बुज़दिली से क्या इसे साबित भी करेंगे कि शियों की नज़र में जुमे की नमाज की कोई अहमियत नहीं। सफ़े पर नुमाया खबर में ड्राइव इन से मुतालिक इत्तला मौजूद है। तफसील के मुताबिक कोरोना वैक्सीन की वैक्सीनेशन मुहिम से वाबस्ता मसाइल की निशानदेही करके उन्हें दूर करने की कोशिश के एक हिस्से के तौर पर आज मुल्क भर के 116 अजला में 259 मकामात पर ड्राइव रन का आगाज हो गया है। मुल्क की 4 रियासतों में कोरोना वैक्सीन के ड्राइव रन यानी रिहर्सल की कामयाबी के बाद मरकजी हुकूमत ने आज मुल्क की तमाम रियासतों और मराकज के जेर कंट्रोल इलाकों में ड्राइव रन का ऐलान किया था। ये बात काबिल गौर है कि ड्राइव रन के दौरान वैक्सीनेशन मुहिम से मुताल्लिक पूरे तरीक़ेकार पर अमल किया जाता है, गोया वाकई वैक्सीनेशन मुहिम चलाई जा रही है। बता दें कि मुल्क में ड्राई रन का पहला मरहला आंध्र प्रदेश, आसाम, गुजरात और पंजाब में 28 और 29 दिसंबर को किया गया था। हिंदुस्तान में कोरोना वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल को मंजूरी देने के लिए तश्कील मरकजी अद्वियात रेगुलेटरी कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन यानी CDSCO की एक्सपर्ट कमेटी ने मुल्क की पहली देसी वैक्सीन यानी कोवैक्सीन को आज मुल्क में इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए मंजूरी दे दी है। ये वैक्सीन भारत बायोटेक के जरिए तैयार की जा रही है। वैक्सीन सबसे पहले 1 करोड़ हेल्थ केयर वर्कर्स के साथ साथ 2 करोड़ फ्रंट लाइन वर्कर्स को दी जाएगी। अलावा अजीज 27 करोड़ बुजुर्गों को भी वैक्सीन दी जाएगी। वैक्सीन के लिए पहले से बीमारियों का सामना कर रहे 50 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को तरजीह दी जाएगी। दूसरी खबर में ज़राई इस्लाहात कवानीन को वापस लेने और कम अज कम इमदादी कीमत को कानूनी तस्दीक देने के मुतालबे पर 4 जनवरी को हुकूमत के साथ मीटिंग में मुआहिदा न होने पर किसान तंजीमों ने पूरे मुल्क में तहरीक तेज करने की बात कही है।
ہے۔ کسانوں نے واضح کر دیا ہے کہ انہیں زرعی قوانین واپس لیے جانے سے کم کچھ بھی منظور نہیں ہے۔ میڈیا ذرائع سے موصول ہو رہی خبروں کے مطابق ایک کسان کشمیر سنگھ نے سوسائیڈ نوٹ لکھ کر زرعی قانون کی مخالفت میں خودکشی کر لی ہے۔ کشمیر سنگھ کا تعلق اتراکھنڈ کے بلاسپور سے تھا اور وہ اپنے کنبے کے ساتھ یوپی دہلی بارڈر پر زرعی قوانین کے خلاف مظاہرہ کر رہے تھے۔ ان سب کے درمیان مرکزی وزیر پرکاش جاوڈیکر نے 4 جنوری کو حکومت اور کسانوں کے درمیان مجوزہ مذاکرے کے تعلق سے امید افزا بات کہی ہے۔ انہوں نے میڈیا سے بات چیت کے دوران کہا، ہمیں امید ہے کہ 4 جنوری کو ایشوز کا حل نکل جائے گا اور یہ تحریک ختم ہو جائے گی۔ صفحے کے ذیل میں شائع خبر اس طرح ہے، راشٹریہ سویم سیوک سنگھ یعنی RSS کے سربراہ موہن بھاگوت نے گزشتہ روز نئی دہلی کے گاندھی شانتی پرتشٹھان میں ایک کتاب کا اجرا کیا۔ اس کتاب میں بابا قوم مہاتما گاندھی کو ہندو دیش بھکت محب وطن قرار دیا گیا ہے۔ بھاگوت کے مطابق مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ میری حب الوطنی میرے دھرم سے نکلتی ہے۔ بھاگوت نے کہا یہ ایک مصدقہ تحقیق نامہ ہے جسے کڑی محنت کے ساتھ کھوج بین کر کے لکھا گیا ہے۔ RSS سربراہ نے کہا کہ اختلاف رائے کے معنی علیحدگی پسندی نہیں ہوتا، کثرت میں وحدانیت، وحدانیت میں کثرت، یہی ہندوستان کا بنیادی نظریہ ہے۔ موہن بھاگوت نے جس کتاب کا اجرا کیا اس کا نام بیک گراؤنڈ آف گاندھی جیز ہند سوراج دا میکنگ آف اے ٹرو پورٹریٹ ہے۔ یہ کتاب مہاتما گاندھی کے 1891 سے 1909 کے بیچ لکھے گئے مضامین پر مبنی ہے۔ اور ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان گانگولی کولکتہ کے ووڈ لینڈز اسپتال میں اپنا علاج کروا رہے ہیں۔ آج انہیں جم میں ورک آؤٹ کرتے ہوئے ہارٹ اٹیک آیا۔ ابتدائی رپورٹس کے مطابق انہیں دل کا دورہ پڑا ہے اور انجیو پلاسٹی سے گزرنا ہوگا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق چین اور ترکی نے سن 2017 میں شہر یون کی حوالگی سے متعلق 2 طرفہ معاہدے پر دستخط کیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت کچھ مہاجرین اور ان اویغور مسلمانوں کو واپس چین بھیجنے کی بات کی گئی ہے جن پر دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا شبہ ہے۔ گزشتہ سنیچر کے روز چینی پارلیمنٹ نے حوالگی کے اس معاہدے کو منظور کر لیا ہے، جبکہ ترکی کے پارلیمان نے ابھی تک اس کی توثیق نہیں کی ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اس معاہدے سے چین ترکی میں جلا وطنی کی زندگی گزارنے والے اویغور مسلمانوں کو نشانہ بنانا چاہتا ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ مولود چاوش اوغلو نے ان قیاس آرائیوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ابھی تک ان کے ملک نے اویغور مسلمانوں کو چین کے حوالے کرنے کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاہدے کو ابھی تک ترک پارلیمان نے منظوری نہیں دی ہے۔ ایران سمیت پوری دنیا میں سردار محاذ استقامت اور سپاہ قدس کے کمانڈر شہید جنرل قاسم سلیمانی اور ان کے ساتھیوں کی پہلی برسی منائی جا رہی ہے۔ سپاہ قدس کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی، عراق کے عوامی رضاکار فورس کے ڈپٹی کمانڈر ابو مہدی المہندس اور ان کے 8 دیگر ساتھیوں اور محافظوں کو امریکی دہشت گرد فوجیوں نے 3 جنوری 2020 کو بغداد ایئرپورٹ کے قریب ایک بزدلانہ اور دہشت گردانہ ڈرون حملے میں شہید کر دیا تھا۔ سردار شہداء استقامت کا لقب پانے والے شہید قاسم سلیمانی نے اپنی بابرکت زندگی کے دوران اسلام کے سچے سپاہی اور جرنیل کی حیثیت سے بلا تفریق ملک و ملت، اسلام اور قرآن کی سربلندی اور مظلوم مسلمانوں کے دفاع کے لیے اپنی بے لوث خدمات پیش کی۔ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی قدس فورس کے کمانڈر کی حیثیت سے شہید جنرل قاسم سلیمانی نے عراق اور شام میں داعش کی نابودی میں کلیدی کردار ادا کیا اور عوامی رضاکار فورس کی تشکیل و تربیت کے ذریعے ان ملکوں کے عوام کو امن و سکون واپس لوٹایا۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں ایک گول میز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں اسلامی جمہوریہ ایران کے سفیر اور پاکستان کی سیاسی، مذہبی اور ثقافتی شخصیات نے شرکت کی۔ اس کانفرنس میں پاکستان میں تعینات ایران کے سفیر سید محمد علی حسینی نے کہا کہ خطے میں سلامتی اور امن پیدا کرنے، شام اور عراق سے داعش دہشت گروں کو ختم کرنے میں اس عظیم شہید کی انتھک کوششوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ سید محمد علی حسینی نے اس بات پر زور دیا کہ خطے میں داعش سمیت تکفیری دہشت گرد گروہوں کا خاتمہ خطے کے ممالک اور انسانیت کے لیے جنرل قاسم سلیمانی کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جنرل سلیمانی آخری دم تک امت اسلامیہ کے وقار، عالم اسلام کے اتحاد، صہیونی اور اسلام دشمن طاقتوں کے خلاف برسر پیکار رہے اور مشرق وسطی اور مغربی ایشیا میں امریکی سازشوں کو ناکام بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ افغانستان کے وسطی صوبہ غور میں جمعہ کے روز نامعلوم کار سواروں نے ایک صحافی کو گولی مار کر قتل کر دیا ہے۔ جنگ زدہ ملک میں گزشتہ 2 ماہ میں یہ 5ویں میڈیا ورکر کی ہلاکت ہے۔ گورنر کے ترجمان نے بتایا ہے کہ صوت غور ریڈیو کے ایڈیٹر ان چیف بسم اللہ عادل اعماق صوبائی دارالحکومت فیروز کوہ کی جانب آ رہے تھے، لیکن انہیں راستے ہی میں گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ فوری طور پر کسی گروپ نے ان کے قتل کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ افغان صحافیوں کے تحفظ کمیٹی نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے۔
अमेरिकी कांग्रेस के ऐवान बाला सीनेट ने माली साल 2021 के कौमी दिफाई बिल पर सदर डोनाल्ड ट्रंप के वीटो को मुस्तरद कर दिया है। जुमे के रोज इस बिल की हिमायत करने वाले सीनेट के 2/3 से ज्यादा अरकान ने ट्रंप के इस वीटो को मुस्तरद कर दिया। सीनेट के इस फैसले को मिस्टर ट्रंप के लिए एक बड़ा धचका समझा जा रहा है कि उनके दौर में ये ऐसा पहली मर्तबा हुआ है। सीनेट ने कौमी दिफाई अथॉरिटी एक्ट ADAA के नाम से ये दिफाई बिल 1381 के फर्क से मंजूर किया है। 3 जनवरी 2021 के अवधनामा के रियासती सफर पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने सभी मंतिकाई कमिश्नरों, जिला मजिस्ट्रेटों और सीनियर पुलिस सुपरिटेंडेंटों को अपने दफातर से अपने फराइज की अदायगी की हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि मंतिकाई कमिश्नर, जिला मजिस्ट्रेट और सीनियर पुलिस सुपरिटेंडेंट सिर्फ सरकारी दफ्तर से ही सरकारी कामों को करें और फील्ड में जाकर लोगों से राब्ता करते हुए अवामी मसाइल के मुअस्सिर तस्फिये के इंतजामात को यकीनी बनाएं। हिदायत की तकमील की तस्दीक चीफ सिक्योरिटी दफ्तर और वजीर आला दफ्तर के जरिए उन अफसरान के दफातर के लाइन नंबर पर फोन करके की जाएगी। वजीर आला आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मदऊ एक आला सतही मीटिंग में मुख्तलिफ महकमों के कामों का जायजा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि काश्तकारों के तई पूरी तरह वक्फ होकर धान और गन्ने की खरीदारी की जाए। वजीर आला ने कहा कि ज़राअत और काश्तकार की फलाह बहबूद के मकसद से रियासती हुकूमत के जरिए किसान कल्याण मिशन का इनेकाद आइंदा 6 जनवरी से शुरू होगा। उन्होंने किसान कल्याण कमीशन की मौसर अमल आवरी को यकीनी बनाने की हिदायत देते हुए कहा कि इस इनेकाद में अवामी नुमाइंदों को भी मदऊ किया जाए। उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सिक्योरिटी इत्तलाआत जनाब नवनीत सहगल ने लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों को खिताब करते हुए बताया कि वजीर आला की हिदायत पर रियासती हुकूमत ने कोविड इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए सर्विलांस मुहिम चलाई जा रही है। मुहिम के तहत रियासती हुकूमत हर कुंबे तक अज खुद पहुंचकर उनकी खैरियत दरियाफ्त कर रही है। ये पूरी रियासत में एक अनोखी कोशिश है। रियासती हुकूमत नौजवानों को रोजगार, खुद का रोजगार, महारत फरोग तरबियत के तवस्सुस से खुद का रोजगार में लगाने की एक मुहिम चला रही है। इसी सिलसिले में सरकारी नौकरियों में तकर्रुरी में भी तेजी लाई जा रही है। उन्होंने बताया कि सभी कमीशनों, महकमों, कारपोरेशनों, बोर्ड को कहा गया है कि उनके यहाँ जितने भी खाली ओहदे हैं उनको भरने का अमल जल्द अज जल्द शुरू किया जाए। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इलाज और सेहत जनाब अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि रियासत में कल एक दिन में कुल 1,29,111 नमूनों की जांच की गई, जिसमें कोरोना से इन्फेक्शन 728 नए मामले सामने आए हैं। रियासत में कोविड-19 का रिकवरी फीसद अब 96% से भी ज्यादा है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने रियासत में कोविड-19 की 96% से ज्यादा रिकवरी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कोविड-19 से बचाव और इलाज के इंतजामात को पूरी तरह चाको चौबंद बनाए रखने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि कोरोना के सिलसिले में हर सतह पर पूरी होशियारी बरती जाए। इस जिम्न में थोड़ी भी लापरवाही भारी पड़ सकती है। उन्होंने कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन के मद्देनजर इजाफी मुस्तैदी बरतने की भी हिदायत दी है। वजीर आला आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मदऊ एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक सिस्टम का जायजा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि कोविड-19 की मेडिकल टेस्टिंग का काम पूरी सलाहियत से चलाया जाए। कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन की रियासत की तजुर्बागाहों में जांच के लिए सभी जरूरी सामान वगैरह का तरजीही बुनियाद पर इंतजाम किया जाए। उन्होंने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और सर्विलांस सिस्टम को मुस्तहकम बनाए रखने की भी हिदायत दी है। वजीर आला ने कहा कि कोविड वैक्सीन के सिलसिले में रियासत में किए जा रहे इंतजामात की मुतवातिर निगरानी की जाए। वैक्सीन के सेक्योर स्टोरेज, कोल्ड चेन और ट्रांसपोर्टेशन के लिए तमाम कार्रवाई तयशुदा पैमानों के मुताबिक यकीनी बनाई जाए। अवधनामा के इदारती सफे पर मासूम मुरादाबादी अपने मजमून दीनी मदरसों को खत्म करने का कानून मंजूर में रकम तराज है। गुज़िश्ता हफ्ते आसाम असेंबली में एक ऐसा बिल पास किया गया है जिसके तहत सरकारी इमदाद याफ्ता मदरसों को एक झटके में खत्म कर दिया गया है और उन्हें स्कूलों में तब्दील करने के अहकामात दिए गए हैं। सूबाई वजीर तालीम ने इस बिल को असेंबली में पेश करते हुए जो कुछ कहा है वो उनके एजेंडे और ज़हनियत को पूरी तरह वाज़ेह करता है। उन्होंने सरकारी मदरसों को आम स्कूलों में तब्दील करने का बिल पेश करते हुए कहा सभी मदरसे हाई स्कूलों और मिडिल स्कूलों में तब्दील होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हमें वोटों की ज़रूरत नहीं है, हम मुंह भराई नहीं करते, इस फ़िरक़े से हमारा कोई मफाद वाबस्ता नहीं है। हम सियासत से ऊपर उठकर इस फ़िरक़े को तरक्की याफ्ता बनाना चाहते हैं। जब बच्चे इन स्कूलों से डॉक्टर और इंजीनियर बनकर निकलेंगे तब आपको अंदाज़ा होगा। आसाम के वजीर तालीम हिमांता बसवा शर्मा के बारे में ये बताने की जरूरत नहीं है कि वो इंतहाई फिरका परस्त ज़हनियत के हामिल है। आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब शहरियत तरमीमी कानून और NRC का मामला चल रहा था तो आसाम में नाम नेहाद घुसपैठियों को मुल्क बदर करने या उन्हें डिटेंशन सेंटरों में भेजने से मुतालिक सबसे ज्यादा इश्तियाल अंगेज बयान वही दिया करते थे।
اس کے علاوہ صفحے پر انیس درانی کا مضمون بھی اسی نوعیت کا موجود ہے۔ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی کی شخصیت اور خدمات پر مختصر سا مضمون ٹوکیو یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر سلیم الرحمان خان ندوی نے تحریر کیا ہے، جو اودھ نامہ کے صفحے 5 پر شائع ہوا ہے۔ مضمون نگار مرحوم کی خدمات اور ذمہ داریوں پر روشنی ڈالتے ہوئے لکھتے ہیں، مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کی اعلیٰ کونسل کے دائمی رکن، رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ کی مجلس تاسیسی کے دائمی رکن، دمشق کے عربی و علمی اکیڈمی کے دائمی ممبر، آکسفورڈ یونیورسٹی کی اسلامی چیئر کے ذمہ دار اور ان کے علاوہ آپ دنیا کے تعلیمی و دینی درجنوں تنظیموں اور اداروں کے ممبر و سرپرست تھے۔ آپ اسلامی ادیبوں کی انٹرنیشنل تنظیم عالمی رابطہ ادب اسلامی کے بانی و سرپرست بھی تھے، جو کہ پوری دنیا میں اسلامی ادب کے فروغ اور مسلم ادیبوں کو اس پلیٹ فارم پر متحد و منظم کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ آپ نے شاعر اسلام علامہ محمد اقبال کو عرب دنیا میں متعارف کرایا، جس کی وجہ سے عرب دنیا بھی علامہ اقبال کی گرویدہ ہو گئی۔ شہید جنرل سلیمانی کی پہلی برسی پر دوسری تحریر عادل فراز کی شائع ہوئی ہے۔ مضمون کا اقتباس ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ جنرل سلیمانی اور ابو مہدی المہندس کو شہید کرنا یہ بتلا رہا ہے کہ دشمن ان کی جرأت اور حوصلے سے کتنا خوفزدہ تھا۔ دونوں شہید آمنے سامنے کی لڑائی میں یقین رکھتے تھے، ان کی زندگی میدان جنگ میں گزری تھی، لہٰذا دشمن اگر صاحب جرأت ہوتا تو ان کا مقابلہ میدان جنگ میں کرتا، مگر رات کے اندھیرے میں بزدلانہ حملہ یہ بتلا رہا ہے کہ دشمن میں ان کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ امریکہ یہ سمجھ رہا تھا کہ جنرل سلیمانی کو شہید کر کے وہ ایرانی فوج کی قائدانہ صلاحیت کو ختم کر دے گا، مگر ان کی شہادت کے فوراً بعد اسماعیل قاانی کا قدس فورس کے جنرل کے عہدے پر تقرر ہونا دشمن کے لیے واضح پیغام تھا کہ ایران میں قاسم سلیمانی جیسے عظیم مجاہدوں کی کمی نہیں ہے۔ ان کی شہادت یقیناً ایرانی فوج اور ملت کا بڑا نقصان ہے، ان کا متبادل ممکن نہیں، مگر ان کے پاس جرأت مند اور باصلاحیت قیادت کا فقدان نہیں ہے۔ وہ ہر شعبے میں قیادت کی متعدد نظیریں رکھتے ہیں، جس کا دشمن کے پاس کوئی جواب نہیں۔ اسی نوعیت کی آخری تحریر عظمت علی کی ہے، چند سطریں پیش خدمت ہیں۔ قاسم سلیمانی ایک ایرانی نژاد سپہ سالار تھے۔ ابتدائی عمر میں آپ نے اپنے ملک میں ہی خدمات انجام دی۔ انقلاب اسلامی ایران میں آپ کے خدمات قابل ذکر ہیں۔ اس طرح بعد کے زمانوں میں بھی اپنے آبائی وطن کرمان میں شرپسند عناصر سے نبرد آزمائی میں مشغول رہے۔ صدام کی جانب سے ایران پر مسلط کردہ جنگ میں آپ کی نمایاں خدمات اپنی مثال آپ ہیں۔ یہی تمام وجوہات باعث بنی کہ آپ ایرانی فوج اور ایرانی حکمران کے دل میں بس گئے۔ اودھنامہ کے صفحہ آخر پر شائع رپورٹ کے مطابق شہید جنرل قاسم سلیمانی اور شہید ابو مہدی کی پہلی برسی کے موقع پر آج چھوٹے امام باڑے میں مجلس علماء ہند کی جانب سے یاد شہداء کے عنوان سے مجلس برسی کا انعقاد عمل میں آیا۔ پروگرام کا آغاز نماز ظہرین کے بعد تلاوت قرآن پاک سے قاری معصوم مہدی نے کیا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد شعراء نے منظوم خراج عقیدت پیش کیا۔ اس کے بعد مولانا سید حسنین باقری نے شہید قاسم سلیمانی اور شہید ابو مہدی کی زندگی اور ان کی شہادت کی عظمت اور اہمیت پر تفصیلی گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ شہید جنرل سلیمانی نے خطے میں دہشت گردی کو پنپنے نہیں دیا۔ داعش جو پوری منصوبہ بندی کے ساتھ استعماری طاقتوں کے ذریعے لائی گئی تھی، اسے شکست دی اور دنیا سے اس کے وجود کو ختم کیا۔ وہ کبھی میدان جنگ سے نہیں ہٹے اور دشمن کو ہمیشہ میدان میں سامنا کرنے کے لیے للکارتے رہے، مگر استعماری طاقتیں میدان میں ان کا سامنا کرنے کی طاقت نہیں رکھتی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ رات کے اندھیرے میں دھوکے سے ان کے قافلے پر بزدلانہ حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا گیا۔ آج ان کی شہادت کی برکتیں ظہور میں آ رہی ہیں جو اظہر من الشمس ہیں۔ دستگاہ باقریہ میں امام زید العابدین علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے موقع پر جشن امام سجاد شان و شوکت کے ساتھ منایا گیا۔ جشن کا آغاز محترمہ عینی فاطمہ نے تلاوت قرآن پاک سے کیا۔ اس کے بعد ام لیلہ، مریم فاطمہ، انعم عباس، مصباح فاطمہ، گل فاطمہ، فضہ فاطمہ، منتشا فاطمہ اور انمتا فاطمہ نے بارگاہ امامت پہ تقریر کی اور اشعار پڑھے۔ آخر میں درسگاہ باقریہ کے صدر مدرس مولانا حسین عباس ترابی نے امام سجاد علیہ السلام کی زندگی پر تفصیلی اور بصیرت افروز تقریر کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم دعاؤں کا طریقہ اور سلیقہ امام سجاد سے سیکھیں۔ ہمارے پاس امام سجاد کی بیش قیمتی کتاب صحیفہ سجادیہ موجود ہے۔ جشن کے آخر میں انعامات تقسیم کیے گئے۔
عالم ربانی فقیہ سمدانی مفسر و فیلسوف آیت اللہ شیخ محمد تقی مصباح یزدی رحمۃ اللہ علیہ کی رحلت کے سلسلے میں تنظیم المکاتب میں قرآن خوانی اور جلسہ تعزیت کا انعقاد کیا گیا۔ جلسے کا آغاز مبلغ و استاد جامعہ امامیہ مولانا محمد عباس معروفی نے تلاوت قرآن مجید سے کیا۔ مولانا سید صفی حیدر زیدی صاحب نے فرمایا کہ عراق میں آیت اللہ شہید باقر الصدر اور ایران میں علامہ طباطبائی اور شہید مطہری کے بعد اسی انداز سے جس نے اسلام کو پیش کیا وہ آیت اللہ مصباح یزدی تھے۔ مرحوم استاد حقیقی اسلام شناس اور ایک جامع علمی شخصیت تھے۔ فقہ، اصول، تفسیر، فلسفہ و کلام جیسے تمام حوزوی علوم پر آپ کو مہارت حاصل تھی۔ سیکریٹری تنظیم المکاتب نے فرمایا کہ جب آیت اللہ مصباح یزدی تنظیم المکاتب تشریف لائے تو ادارے کی خدمات کو دیکھ کر اس طرح خوش ہوئے جیسے ایک باپ چمن میں آ کر خوش ہوتا ہے۔ تواضع اور انکساری آپ کی شخصیت کا خاصہ تھا۔ جلسے میں خادمان و کارکنان ادارہ اور اساتذہ جامعہ امامیہ نے شرکت کی۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو کو آج اجودھیا سے تعلق رکھنے والے سنت، مولانا، علماء اور سکھ سماج کے معزز لوگوں نے بڑی تعداد میں 2022 کے اسمبلی انتخابات جیتنے اور وزیر اعلیٰ بننے کی دعائیں دیں۔ انہوں نے مسٹر اکھلیش یادو کی کامیابی کے لیے اپنے پیروکاروں، جاننے والوں اور مقامی لوگوں سے رابطہ کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی۔ مسٹر اکھلیش یادو نے اس موقع پر کہا کہ یہاں سیاہ دن آ چکے ہیں، بی جے پی حکومت جھوٹ پر ٹکی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے سال کے دن مشکلات سے بھرے ہوئے تھے۔ عالمی وبا کے علاوہ بی جے پی نے سیاست میں بھی مشکل بنا دی ہے۔ امید ہے کہ وقت اچھا بھی آئے گا۔ اتر پردیش کانگریس کے صدر اجے کمار للو نے یوگی حکومت پر نفرت کی تخم ریزی کا الزام لگاتے ہوئے دعویٰ کیا کہ نظم و نسق سے لے کر صنعتی ترقی تک حکومت ہر محاذ پر ناکام ہے۔ گزشتہ سال جرائم اور جرائم پیشہ افراد کے نام رہا۔ چھوٹی بچیوں کے ساتھ بھی ریپ، گینگ ریپ، درندگی کے ساتھ قتل کے واقعات نے انسانیت کو شرمسار کیا۔ ایک بھی کاروبار زمین پر حتمی شکل نہیں لے سکے۔ ریاستی کانگریس صدر نے کہا کہ تینوں کالے قوانین کے خلاف سراپا احتجاج کسانوں کی اتر پردیش میں ہراسانی یہاں تک بڑھ گئی ہے کہ تحریک میں شامل ہونے پر انہیں ملک مخالف مقدموں میں فرضی طریقے سے پھنسایا اور بھاری جرمانے کا نوٹس بھیجا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جمہوریت کی راہ میں کانٹے ڈالنے اور آئین کی روح کا قتل کرنے والی بی جے پی حکومت کے اقتدار میں ریاست میں بے روزگاری، مہنگائی و گھپلے بازی کا کالا کاروبار حکومت کی پشت پناہی میں پھل پھول رہا ہے۔